सेक्शन 9 लिमिटेशन एक्ट, मैं पढ़ता हूँ इसको. वेयर वंस टाइम हैज बिगन टू रन, नो सब्सिक्वेंट डिजेबिलिटी आर इनेबिलिटी टू सू स्टॉप्स इट. एक जुमले पर मुश्तमिल है ये पूरी बात, और इस एक जुमले में जहान मानी बंद है. पहले इस जुमले को समझ लें कि इसमें जो अल्फाज इस्तेमाल हुए उन लफ्जों को समझना होगा. बज़ाहिर ये जुमला बहुत आसान है, लेकिन फिलवा के इसको समझने के लिए काफ़ी सोचो विचार करना पड़ेगी आपको. इस पर जो अथॉरिटीज़ आई हैं पहले उन्हें देख लें, उसके बाद हम इसके लफ्ज़ों को एनालाइज करेंगे. 1996 CLC पेज 348. वंस द टाइम हैज़ बिगन टू रन देन नो सब्सिक्वेंट डिजेबिलिटी आर लाइफ आर इनएबिलिटी टू सू विल स्टॉप इट. इसी तरह दूसरी अथॉरिटी है 2007 SEMR 1792. सेक्शन 9 ऑफ लिमिटेशन एक्ट वॉज फाउंडेड ऑन जनरल प्रिंसिपल द लिमिटेशन वंस कमेंस टू रन वुड कंटिन्यू टू रन अनलेस स्टॉप्ड बाय वर्च्यू ऑफ एनी एक्सप्रेस स्टैट्यूटरी प्रोविजन. ये दोनों अथॉरिटीज इसी सेंटेंस को रिपीट कर रही हैं कि वेयर वंस टाइम हैज बिगन टू रन नो सब्सिक्वेंट डिजेबिलिटी आर इनएबिलिटी टू सू स्टॉप्स इट. अब इस सेंटेंस में क्या क्या लफ्ज इस्तेमाल हुए हैं? टाइम, डिजेबिलिटी, इनएबिलिटी टू सू और स्टॉप. ये हर लफ्ज अपने अंदर एक खसूसी अहमियत रखता है. सबसे पहले हम इसमें देखते हैं टू सू का क्या मतलब है. सू वर्ब है और सूट नाउन है. बज़ाहिर मानी ये निकले कि ये सूट के लिए है, लेकिन क्या हकीकत में इसके यही मानी हैं कि सू के मानी सिर्फ सूट ही है या कुछ और भी हैं? लिहाजा इसके इन मानी को समझना ज़रूरी है कि यहाँ सू का लफ्ज इस्तेमाल हुआ. अगर वो सिर्फ सूट को पर लागू करना चाहते तो सूट भी इस्तेमाल कर सकते थे. वो लिख सकते थे टू रन नो सब्सिक्वेंट डिजेबिलिटी अनबिलिटी टू फाइल सूट स्टॉप इट. लेकिन फाइलिंग ऑफ सूट उन्होंने इसमें इस्तेमाल नहीं किया. अब फाइलिंग ऑफ सूट इस्तेमाल करने की बजाय उन्होंने सिर्फ ये कह दिया टू सू स्टॉप इट. अब हमें सू के मानी समझने कि सू के असल मानी क्या है. When one person asserts a fact, other person denies thereto. A material proposition arises therefrom. उससे एक material proposition बनती है. इसका मतलब एक तरफ assertion है, एक तरफ denial है. जब assertion और denial इकट्ठे हो जाएं, तो फिर एक मेटीरियल प्रोपोजिशन बनती है. अब अगर आपने प्रोपोजिशन को स्टडी करना है तो उसमें देखेंगे सबसे पहले प्रोपोजिशन बनने से पहले क्या होता है. कोई शख्स एसर्ट करता है, एसर्ट करने से पहले क्या होता है? उसका तसव्वुर होता है शय का. इसका मकसद ये हुआ कि जब आपने प्रोपोजिशन बनानी है तो उस प्रोपोजिशन के लिए पहले तसव्वुर कंसेप्ट आएगा. जब वो तसव्वुर आ जाएगा तो फिर उस पर जजमेंट आएगी, जहन में जजमेंट पैदा होगा. उस जजमेंट के नतीजे में इस्तंताज पैदा होगा,
یعنی انفرنس ڈرا ہوگا اور انفرنس کو ہم حد کی صورت میں بیان کر دیں گے. یعنی پروپوزیشن کے لیے تصور، حکم، استنتاج اور حد. ہم اس میں سو کو ڈسکس کر رہے ہیں کہ سو کے معنی کیا ہے. اس سو کے معنی کو سمجھنے کے لیے ان کو سمجھنا پڑے گا. جب ہم نے حد قائم کر لی، ٹرم قائم کر لی، تو جب دو حدود کے درمیان اثبات یا انکار کا رشتہ قائم ہو جائے، جب دو حدود کے درمیان اثبات یا انکار کا رشتہ قائم ہو جائے تو اس سے ایک حکم پیدا ہوتا ہے. اور جب حکم کو الفاظ میں بیان کریں تو اس سے قضیہ جنم لیتا ہے. قضیہ کیا ہے؟ یہی ہمیں سو کے معنی سمجھنے میں مدد دے گا. قضیہ حدود کے باہمی ملاپ سے بنتا ہے. ہم نے پہلے حد کو پڑھ لیا نا کہ حد کیا ہے. جب دو حدود آپس میں ملتی ہیں تو اس سے قضیہ پیدا ہوتا ہے. ایک حد وہ ہے جس کے متعلق بات کی جائے. پہلی حد وہ ہوگی کہ جس کے متعلق بات کی جائے. دوسری حد کیا ہوگی؟ جو حد یہ پہلی ہے جس کے بارے میں بات کی جائے اسے ہم کہتے ہیں سبجیکٹ. پہلی حد کو سبجیکٹ کہتے ہیں. اور وہ حد جو موضوع کے متعلق ہو اس کو ہم محمول کہتے ہیں. محمول کے معنی ہیں پریڈکٹا، اس کو ہم پریڈکٹ کرتے ہیں. لہذا ان کے درمیان اثبات یا انکار کا تعلق ظاہر کرنے کو کیا کہتے ہیں؟ اس کو کہتے ہیں نسبت حکمیہ. اس کے درمیان آ جاتی ہے نسبت حکمیہ. اور یہ نسبت حکمیہ عام طور پر فی الحال میں ہوتی ہے. مثلا میں یہ کہتا ہوں کہ انسان فانی ہے، یہ میرا ایک تصور ہے. اب کوئی اور شخص آ کے اس تصور کے برعکس ایک تصور دیتا ہے کہ انسان فانی نہیں ہے، انسان لا فانی ہے. اب ایک فانی کہہ رہا ہے، ایک لا فانی کہہ رہا ہے، ان دونوں کے درمیان قضیہ پیدا ہو گیا. اس کا مقصد یہ ہے کہ ابتدا میں ہمیں ایک جملہ ہی ملا ہے، انسان فانی ہے. یہ جملہ بذات خود ایک قضیہ ہے کیونکہ اس کا انکار موجود ہے. یعنی اصرار ایک طرف، انکار دوسری طرف. اصرار اور انکار کے نتیجے میں ہمیں جو قضیہ ملتا ہے اس کو حل کرنا ہے. اس کو حل کرنے کے لیے ججمنٹ کی ضرورت ہے. وہ ججمنٹ کون دے گا؟ اس کا مقصد یہ ہوا کہ ایک شخص اصرار کر رہا ہے، دوسرا شخص انکار کر رہا ہے. اس اصرار اور انکار کے درمیان امر فیصل شدہ قرار دینے کے لیے ایک تیسری پاور ہے، جو ججمنٹل پاور ہے، جسے ہم جج کہتے ہیں. لہذا قضیہ سے مراد حدود کے باہمی ملاپ قضیے کو جنم دے رہے ہیں، اور یہ ہماری پروپوزیشن بنتی ہے. اب جس جگہ پہ عدالت میں جانے کے لیے ہم قضیہ قائم کرتے ہیں اسے ہم کہتے ہیں وی آر گوئنگ ٹو سو. ہم سو کرنے جا رہے ہیں. اب اگر قضیے کو عدالت میں لے جانا ہے ٹو ایکوائر دا ججمنٹ آف دا کورٹ، تو وی آر گوئنگ ٹو سو اے میٹر، وی آر سوئنگ اے پرسن. میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ جب ہم دو حدود کو ملاتے ہیں تو اس سے قضیہ جنم لیتا ہے. اس قضیے کو طے کرنا ہے. اس کو طے کرنے میں ایک کا اصرار، دوسرے کا انکار. اس اصرار اور انکار کو
ہم ایک تیسری اتھارٹی کے پاس لے جاتے ہیں, تو جو لے کر جا رہا ہے ہی سوئنگ, وہ سو کر رہا ہے. اب یہاں سو کے معنی صرف دعویٰ نہ رہے, کیونکہ سوٹ ہے دعویٰ, سوٹ کی کوئی ڈیفینیشن نہیں ہے. قانونی کتب میں سوٹ کو کہیں ڈیفائن نہیں کیا گیا. کہتے ہیں کہ سوٹ سٹارٹس فرام پریزنٹیشن آف پلینٹ. جب پلینٹ پریزنٹ کر دی جائے تو اس سے سوٹ سٹارٹ ہو جاتا ہے. لیکن سوٹ ہے کیا؟ سوٹ ناؤن ہے سو کا, اور سو ہے قضیہ. اس کے معنی یہ ہے کہ جب آپ قضیے کو پریزنٹ کرتے ہیں تو سوٹ بنتا ہے. اب جو بھی قضیہ آپ پریزنٹ کریں گے وہ سو کے زمرے میں آئے گا. جس قضیے پر آپ ایڈجوڈیکیشن چاہتے ہیں, جس قضیے پر آپ جوریڈیکل ورڈکٹ چاہتے ہیں, جس قضیے پر آپ کسی کورٹ کا آرڈر چاہتے ہیں, جس قضیے پہ آپ کورٹ کی ڈگری چاہتے ہیں, وہ قضیہ سو کے زمرے میں آئے گا. اس کا مقصد یہ ہے, اس کو دوبارہ دیکھیں. ویئر ونس ٹائم ہیز بگن ٹو رن نو سبسیکوئنٹ ڈیزیبلٹی یا انیبلٹی ٹو سو اسٹاپس اٹ, کو اسٹاپ نہیں کرتی. لہذا سوٹ کو بھی اسٹاپ نہیں کرتی. سوٹ کے علاوہ جو کچھ بھی قضیے میں شامل ہے, جس کو آپ قضیہ قرار دیتے ہیں, جس پر آپ نے ورڈکٹ لینا ہے آف اے کمپیٹنٹ اتھارٹی ہیونگ دا جوریڈکشن ٹو ڈیسائڈ, اس کو ہم قضیے کے زمرے میں لے آئیں گے. اب اس کے لیے ضروری نہیں ہے کہ پریزنٹیشن آف پلیٹ ہی ہو. پلیٹ کی پریزنٹیشن کو سوٹ ایک اسپیسیفک معنی میں کہہ دیا گیا کہ سوٹ سٹارٹس فرام پریزنٹنگ دی پلیٹ. اب پلیٹ کے اپنے انگریڈینٹس ہیں, ریٹن اسٹیٹمنٹ کے اپنے انگریڈینٹس ہیں. جب ہم پلیٹ پٹ کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم نے کورٹ میں سوٹ دائر کر دیا. اب میں آپ کو ایک پوزیشن دیتا ہوں. رینٹڈ پریمیسز کے زمرے میں, پہلے رینٹ ریسٹرکشن آرڈیننس تھا تو اس طرح رینٹ لاس. ہمارے ایک سینئر وکیل تھے, انہوں نے لکھی درخواست بے دخلی. اس درخواست میں لکھتے ہیں